बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ करामत मुग़ल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, शहर इक़्तिदार के मकीन इस बारे में क्या कहते हैं कि दाल में कुछ काला है या सारी की सारी दाल ही काली है? एक सवाल वो मैं एड्रेस करूँगा कि क्या इमरान खान से उनकी मुलाकात हुई है, उसके हवाले से भी एक बड़ी एक्टिव किस्म की डिबेट चल रही है। बहरहाल अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि इस्लाह कर लो। जितने भी मुखालिफिन बैठे हो बार बार मौका दे रहे हैं कि इस्लाह कर लो, इसलिए नहीं कि तुम हमें प्यारे हो, बल्कि मुल्क की सालमियत और जो मुल्क के हालात हैं इस वक्त, इस सूरत हाल पे हम लोग कह रहे हैं कि इस्लाह कर लो। वो जो बेगुनाह बैठा है जेल में, अभी भी मुझे कलमा नसीब ना हो, अभी भी इमरान खान जो मुझसे बात करता है कहता है कि मुझे पाकिस्तान की फ़िक्र है, पाकिस्तान कहाँ जा रहा है। ये धमकियाँ कि गवर्नर राज लगा लोगे, क्या इमरान खान की सोच को ख़त्म कर सकते हो? कभी भी नहीं। ये धमकियाँ शमकियाँ हुकूमत ख़त्म कर देंगे, नाअहल कर देंगे, कर दो, फिर आऊँगा। मुल्क का एक आइन है, इसका तहफ़्फ़ुज़ करना है। एक शख्स के लिए कानून बन रहे हैं। ये उनका इशारा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की तरफ। लोगों को उठाया जा रहा है उसके लिए, किसी की बहन किसी की बेटी को उठाया जा रहा है। लोटा गर्दी की इजाज़त दे दी गई है, बिकने को लीगल कर रहे हो। कब तक ज़िंदा रहोगे? एक बंदे के लिए 25 करोड़ लोगों के ख़िलाफ़ जा रहे हो, उससे फ़ायदा लिया है, इसीलिए उस एक बंदे के लिए पाकिस्तान के आइन को तब्दील कर रहे हो। 12 ज़िले क्रॉस करके आ रहा हूँ, ना गाड़ी छोड़ी, ना गार्ड्स मेरी जान को ख़तरा। अगर कुछ हो जाता, मैं एक बंदा नहीं हूँ, एक सूबे का नुमाइंदा हूँ। 1 रुपया नहीं था जब मैं निकला, हाँ, जेब में मेरे 1 रुपया भी। हाँ, मैं तमाम इदारों से, तमाम सियासी पार्टियों से ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूँ कि इस्लाह कर लो। अगर अपने बच्चों का मुस्तकबिल चाहते हो, अच्छा चाहते हो, यार क्या है असम्बली, क्या है? कभी भी अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए अपनी अखलाकियात, अपने दीन की दी हुई तालीम, अपने हुजूर पाक का बताया हुआ रास्ता नहीं छोड़ना। किसी इंसान कुर्सी को बनाता है, कुर्सी इंसान नहीं बनाती। फिर आगे कहते हैं कि आज तो ज़र्फ़ वाले लोग बैठे हैं, बार बार ज़र्फ़ का मुजाहिरा कर रहे हैं। ऐसा ना हो कि फिर हमारे बच्चे बदला लेना शुरू कर दें। हम सारे मुसलमान हैं, इंसान हैं, पाकिस्तानी हैं। अगर तुम्हारी बेइज्जती पर मैं गैरत नहीं खाता तो कल मेरी वाली पर कोई गैरत नहीं खाएगा। लोग आग पर तरस भी नहीं खाएंगे, कहेंगे ये लोग थे, इन्होंने ये किया था, अच्छा हुआ इनके साथ। तुम्हें नज़र नहीं आ रहा, दिखता नहीं है? ज़मीर की आवाज़ पर करो जो काम करते हो, उसूल पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। हम ये जंग मरते दम तक जारी रखेंगे। ये जंग है, ये जंग तुमने मुसल्लत की है, इस जंग का इख्तिताम इंशाअल्लाह हम करेंगे, करके दिखाएंगे। इसलिए बेहतर है पाकिस्तान के मफाद के लिए। इमरान खान हमेशा कहता है, जेल जाने से पहले भी कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात को तैयार हूँ, बैठ जाओ। यहाँ पे आपको स्टोरी थोड़ी तब्दील नहीं लग रही? जी, एकदम से। इमरान खान के बिहाफ पे मुज़ाकरात ऑफ़र किए थे रऊफ़ हसन जी, अभी जी, पाबंदी लगाने के बाद कि हमने मुज़ाकरात नहीं करने। ये जो एपिसोड हुई 22 अगस्त, वादा किया गया, 8 सितंबर जलसा नहीं हो सका, 9-10 पार्लियामेंट में जो हुआ, जो उनके MNAs उठाए गए, उसके बाद ऐलान किया गया तहरीक इंसाफ की तरफ से कि कोई मुज़ाकरात नहीं, सही, बंद कर दिए हैं, कैंसिल कर दिए हैं। ना इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात होंगे, ना हुकूमत के, ना किसी सियासी जमात के साथ। सही। तो अगर अली अमीन गंडापुर ये बात कर रहे हैं तो इसमें वो बात पोशीदा है कि आया उन्होंने इमरान खान से इस तमाम अपने कोट अनकोट पुरस्रार गुमशुदगी के वक्त में राब्ता किया, हुआ, बिल मुशाफा हुआ, या टेलीफोन के ज़रिए, बटनों वाले फ़ोन के ज़रिए? वो कैसे हुआ, किस तरीके से वो कह रहे हैं अली अमीन गंडापुर, जब पार्टी खुद को दूरी इख्तियार कर लेती है उस बंदे से जो ये कहता है कि जनाब मुज़ाकरात करने हैं, तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि बैठ जाओ। इमरान खान जो है हमेशा कहता है, जेल जाने से पहले भी कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करने को तैयार हूँ, बैठ जाओ। मुल्क की सोच लो, नस्लों की सोच लो, मुल्क के आइन की सोच लो, अपने आबा व अजदाद की कुर्बानियों की सोच लो। जानी और माली कुर्बानियाँ दी हैं ये मुल्क बनाने के लिए। अगर तुमने करना है तो आओ यहाँ जलसा करो। कौम जाग चुकी, आंसू गैस का खौफ ख़त्म हो गया, कल गोलियों का खौफ भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा? ये स्टेज तो आ चुकी है, हमारे सीने हाजिर हैं, इस मुल्क और कौम के लिए हमारे सीने हाजिर हैं, हम मर जाएंगे, ग़ुलामी कबूल नहीं करेंगे। अब यहाँ से वो बात शुरू होती है कि जहाँ पर इंशाअल्लाह और यकीन की स्टेज जो है वो आ जाती है। हाँ। और मेरा ख्याल है कि यही वो
پیراگراف ہے, یہی وہ گفتگو ہے یا اس کا وہ حصہ ہے جس کے لیے انہیں آدھا گھنٹہ لگا ہے. جس کے لیے وہ بلڈ اپ کرتے ہوئے یہاں تک آئے. اور اس تقریر کا چلنا بھی کوئی حسین اتفاق نہیں ہے, اور اس میں ان کا آئی جی اسلام آباد کو ٹیک آن کرنا اور آئی جی کے باس کے حوالے سے کچھ نہ کہنا, اور اپنی گمشدگی کے حوالے سے بھی کوئی ایسی بات نہیں کرنا جو تحریک انصاف کے لوگ کلیم کر رہے تھے, الزام لگا رہے تھے, اریسٹ سے لے کے وہ سب جی کچھ. جی بالکل. تو وہ ویسے بھی ظاہر ہے کہ کے پی ہاؤس کی کینٹین سے چائے پینے تو نہیں آئے تھے نا پولیس والے, نہانے کہ ہم کے پی ہاؤس جا رہے ہیں تو جا کے وہاں پر این ایکس سی جو ہے سی ایم کی, وہاں پر کوئی چائے شائے کچن میں جا کے پئیں گے, ہم تھکے ہوئے ہیں, ہنسو گیس کھائی ہوئی ہے, تو وہ کرنے تو نہیں آئے تھے. تو وہ جو آئے تھے وہ تو ظاہر ہے کہ گنڈا پور صاحب کو ڈھونڈنے آئے تھے, تو ان کے حوالے سے انہوں نے نہیں کوئی اس قسم کی بات کی. یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اصلاح کر لو ورنہ سزا کے لیے تم بھی تیار رہو. مجھے پوری امید اور یقین ہے کہ میری آج کی اس بات کے بعد اگر وہ لوگ جو فیصلے کر رہے ہیں, فیصلہ سازوں نے اگر کوئی صحیح سوچ کی طرف آگے قدم نہ بڑھایا تو سمجھ جانا پوری قوم, پاکستان کی پوری قوم سے مخاطب ہوں کہ یہ ہمارے نہیں ہیں, پھر یہ ہمارے وفادار نہیں ہیں. اگر اس کے بعد بھی انہوں نے یہ نہ کیا تو میں کہوں گا یہ غداری ہے. لیکن مجھے انشاءاللہ پورا یقین ہے, کیونکہ ادارے ایک کلیکٹیو سوچ کے ساتھ بیٹھتے ہیں, جتنے بھی ادارے ہیں. عدلیہ, آپ سے ہمیں امید ہے, آپ بیٹھیں, یہ کیا ہو رہا ہے, 25 کروڑ عوام ایک شخص کے لیے آپ آئین بدل رہے ہیں. تو مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ اداروں میں وہ لوگ جو چاہتے ہیں, اور انشاءاللہ سب چاہتے ہیں انشاءاللہ, صرف یہ کہ اندر کی جو چیز ہے وہ باہر آنے میں ٹائم لگ جاتا ہے, یا پورا جسے کہتے ہیں نا پہیلیاں چھوڑ رہے ہیں علی امین گنڈا پور. انشاءاللہ اب قوم کی پوزیشن دیکھ کر انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ وہ بیٹھیں گے, تمام ادارے بیٹھ کر ایک فیصلہ کریں گے. اور اس میں اور اس ملک میں ہمیں کیا چاہیے, ہم تو کہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرواؤ, پاکستان کے آئین کی پاسداری ہو, آئین کا تحفظ ہو, قانون کی پاسداری ہو, اور کوئی بھی شخص جتنا بھی طاقتور بن جائے کسی سے زیادتی نہ کر سکے بس. اور ایک آزادی کا جو مزہ ہے کسی چیز میں نہیں ہے. تو انشاءاللہ پوری امید اور یقین ہے انشاءاللہ کہ ہم اس طرف بڑھیں گے. اور میں انتظار کروں گا اس بات کا کہ انشاءاللہ جلد پاکستان کے لیے ایک اچھا فیصلہ سامنے آئے گا. تو گویا جب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جلد ایک اچھا فیصلہ آئے گا, اور اس فکرے کو ادا کرنے کے لیے وہ 11 مرتبہ انشاءاللہ بول رہے ہیں, اپنے یقین کا اظہار کر رہے ہیں, اپنی امید کا اظہار کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کی پراسرار گمشدگی یا کے پی ہاؤس کی کسی ایسے گوشے میں روح پوشی جہاں پر پولیس کی تک نہیں پڑی, 4 چھاپے مارے اور انہیں اتنے نکمے نظر نہیں آیا, تو وہ جو بھی گفت و شنید ہے یا تھاٹ پروسیس ہے, یہ اپنے طور پہ نہیں کہہ سکتے علی امین گنڈا پور. دس از امپاسبل نا, کوئی بھی بندہ اس بات کو, اس گفتگو کو سنے گا علی امین گنڈا پور کی. کین یو لائک امیجن کہ علی امین گنڈا پور خود کلامی کر رہے تھے اس گمشدگی کے پیریڈ میں, یعنی کہ خود بات کر رہے تھے, خود کو جواب دے رہے تھے, اور یہاں پر آ کے انہوں نے یہ ڈائلاگ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے وہ 12 اضلاع پار کی, اور جناب میں وہاں پر پہنچ گیا 1 روپیہ کے بغیر. اگلوں نے بھائی وہ جو کے پی پولیس کے, انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ سادہ کپڑوں میں آئے تھے, ان کو بھی پکڑ لیا, یہ مشینری جا رہی تھی, اس کو جناب کنفسکیٹ کر لیا, فلاں کر لیا. علی امین گنڈا پور وہ جب تمام CCTV فوٹیج اور یہ سارا کچھ چل رہا تھا, ڈھونڈ رہے تھے, یہ سب کچھ چل رہا تھا, وہ وہاں سے نکل کے آرام سے کے پی اسمبلی میں انہوں نے لیڈ کے گفتگو کر دی. البتہ ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ یہاں پر پتہ چلتی ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس کا اینڈنگ نوٹ جو ہے وہ کو بہت نیگیٹو نہیں تھا. صحیح, مجھے تو کم از کم ان کی گفتگو کی وجہ سے یہ لگ رہا ہے کہ کوئی پازیٹیو اینڈنگ ہوئی ہے. اور شہر اقتدار میں جب ہم اس سارے معاملے کو F6 کے قریب, جی اب جب اس کے اوپر ساری گفت و شنید چل رہی تھی اور یہ سب کچھ چل رہا تھا, تو اس میں کہا کہ جناب اس میں تو وہ آ رہی ہے, باس آ رہی ہے مدر آف آل ڈیلز کی. اچھا, کہ یہ معاملہ اب ایک اوپننگ کریٹ ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ اوپننگ کے پیچھے لگا کے یہ جو 2022 کا تجربہ ہے کہ وہ ایک اوپننگ کریٹ ہوئی تھی کہ مئی میں اسمبلی تحلیل کی جا رہی تھی, شہباز شریف نے تقریر لکھ لی تھی, انہوں نے چلے جانا تھا, عمران خان جلسہ کرنے گئے
ملتان سے واپسی ان کی اسلام آباد زمان پارک کے بجائے اچانک کے پی لاہور کی بجائے ہاں نہیں انہوں نے اس وقت کی بات ہے انہوں نے زمان پارک جانا تھا سوری یہ بنی گالا جانا تھا بنی گالا اسلام آباد آنے کے بجائے وہ پشاور چلے گئے. ان کو کسی نے کہا کہ جناب وہ تو آپ کو واپسی پہ گرفتاری کی تیاری چل رہی ہے اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. وہ ادھر چلے گئے, وہاں پر پہنچے, انہوں نے کہا میں کال دے رہا ہوں. کال کیوں دینی پڑی؟ کیونکہ انہوں نے کہا گرفتار کر رہے ہیں اور اسمبلی تحلیل نہیں ہو رہی. کسی نے یہ انفارم کر دیا, ٹریپ ہو گئے. جب انہوں نے اناؤنس کر دی لانگ مارچ تو پھر یہاں اسلام آباد پنڈی جڑواں شہروں سے کال گئی لندن کہ اب آپ اسمبلی تحلیل کر لیں تو یہ تو پریشر پتہ چلے گا کہ آپ نے عمران خان کے پریشر کے سامنے اسمبلی سرنڈر کر دی ہے تو عمران خان کی پولیٹیکل جیت ہوگی, پھر بھول جانا, پھر واپس بھی نہیں آؤ گے. نواز شریف نے کہا کہ پھاڑ کے پھینک دو شہباز شریف, یہ وہ تقریر نہیں ہوئی. تو یہ گیمز تو چلتی ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہاں پر یہ ٹائم گین کر لیا, توقف ایک وقفہ آ گیا. البتہ یہ جو علی امین گنڈا پور کی تقریر ہے یہ معمولی نہیں ہے, اس کا تمام میڈیا کے اوپر چل جانا بھی معمولی نہیں ہے. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائی گئے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.